अस्सलाम वालेकुम। वीकेंड विद फ़ायज़ा के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपकी होस्ट फ़ायज़ा बुखारी। व्यूअर्स, हर हफ्ते हमारी कोशिश होती है कि हम आपको एक नए मेहमान से मिलवाएं, एक ऐसा मेहमान जिन्हें आप सुनना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं। और ऐसे बड़े लोगों से जिनको आप सुनते हैं, देखते हैं, मिलते हैं, उनसे यकीनन आप लोगों को बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है। और अगर ऐसे बड़े लोगों के ज़िंदगी के तजुर्बात से, मुशाहिदात से आप लोग मुस्तफ़ीद हों और आप में से किसी एक की ज़िंदगी में भी बदलाव आ जाए, तो मैं समझती हूँ ये बहुत बड़ी बात है। और ख़ास तौर पर आजकल पाकिस्तान के जो हालात हैं, खा वो सियासी हो, मौशी हो, महंगाई ने हर एक इंसान का जीना मुश्किल कर दिया है। ऐसे में हर दूसरा पाकिस्तानी जो है वो डिप्रेशन का शिकार नज़र आता है। कौन है ऐसे में, कौन ऐसा मसीहा आएगा जो पाकिस्तान के हालात को बदलेगा और पाकिस्तानी जो आवाम है उनको पुरसुकून ज़िंदगी कैसे मिलेगी। और इस्लाम हमें इस हवाले से क्या दर्स देता है कि ऐसे हालात में इस्लामिकली हम लोग कैसे अपनी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। इन सब तमाम सवालों का जवाब देने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है। हमारे जो आज के मेहमान हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। हमारे आज के मेहमान बादशाही मस्जिद के ख़तीब है, मरकज़ी रियायत हिलाल कमेटी के चेयरमैन हैं, मौलाना सैयद मोहम्मद अब्दुल कबीर आज़ाद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर कैसे हैं आप? बहुत अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का शुक्र है। सर सबसे पहले तो आपका बेहद शुक्रिया। हमें पता है आप बहुत ज़्यादा मसरूफ़ होते हैं, आपने अपने मसरूफ़ वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। नहीं, मैं ये समझता हूँ कि आप ज़रिया हैं लोगों तक, कौम तक बात पहुँचाने का। और अच्छी बात है कि लोगों तक जो है, जैसे आपने इब्तिदा में कहा कि आज बहुत से चैलेंजेस का सामना है मेरे इस प्यारे मुल्क पाकिस्तान वतन को, बिल्कुल। तो इसमें बड़ी ज़रूरत है कि हम लोगों के सामने अपनी बात को रखें। और मैं भी आपका बहुत मशकूर हूँ कि आप तशरीफ़ लाए, और कैपिटल टीवी का मशकूर हूँ कि आपका ये जो प्रोग्राम है वो पूरी कौम के सामने जाए। जज़ाकल्लाह। अच्छा सर, आप माशाल्लाह लोगों की ज़िंदगियाँ संवारते हैं, उन्हें दर्स देते हैं, लेकिन सर आज हम आपकी ज़िंदगी के बारे में जानना चाहेंगे डिटेल्स में कि आप बताएं आपका बचपन कैसा था, आप कहाँ पैदा हुए, कितने भाई बहन थे, घर का माहौल कैसा था, और आपके वालिद जो हैं वो कितनी सख्ती करते थे आप पे। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह जिस घर में हम पैदा हुए, हमारे वालिद हज़रत मौलाना डॉक्टर अब्दुल कादिर आज़ाद, जो रहमतुल्लाह अलैह इसी मस्जिद के ख़तीब थे। बिल्कुल सर। और इतनी बड़ी शख्सियत थी कि उन्होंने इस मस्जिद को इत्तेहाद उम्मत का प्लेटफार्म बनाया। बिलाशुबा। और मुल्क पाकिस्तान में इंटरफेथ बैनुल मसालिक बैनुल मज़ाहिब हमआहंगी की बुनियाद रखी और कोशिश की कि हमारे प्यारे वतन पाकिस्तान को हम हारमनी के साथ, मजहबी हमआहंगी के साथ, यूनिटी के साथ लेकर आगे बढ़ सकें। तो आप फिर देख लें कि हम उसी घर में और फिर उन्हीं की तरबियत में जो है रहे और पैदा हुए। माशाअल्लाह। और मैंने जो अपना बचपन है अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये समझता हूँ कि वो बहुत अच्छा था। और भाइयों के साथ हम 6 भाई हैं, 3 बहनें हैं। माशाअल्लाह। और बड़ा अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह वो गुज़रा। और हमारे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह की जो तरबियत थी, और फिर हमने जो अपने घर के माहौल को देखा कि वो वहदत का था, वो इत्तेहाद का था, वो मोहब्बतों को फैलाने का था। तो आज भी मेरा मिशन वही है। वाह। और अल्हम्दुलिल्लाह उसी मिशन को लेकर मैं आगे बढ़ रहा हूँ। जैसे आपने कहा, तो मेरे जो फैमिली है, जिस तरह के मेरे 2 बेटे हैं, एक मेरी बेटी है माशाअल्लाह, और एक आलिम बन रहे हैं, एक लॉ जो है उसमें उन्होंने माशाअल्लाह हिस्सा लिया है और वो कर रहे हैं। दीनी तालीम के साथ दुनियावी तालीम जी भी। हाँ, बिल्कुल। वो एक बेटा ये कर रहा है और एक बेटा लॉ कर रहा है, और मेरी बेटी भी इसी तरह पढ़ रही हैं। तो ये छोटी सी एक फैमिली है। और मैं ये समझता हूँ कि मुझे बड़ा अच्छा लगता है और बड़ी खुशी होती है कि जब मैं टूटे हुए दिलों को जोड़ रहा होता हूँ या एक दूसरे के दरमियान मोहब्बत का अमीन बन रहा होता हूँ,
تو میری زندگی کا مشن اب یہی ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ چاہے ہمارے والد ہوں چاہے ہم ہوں، جی ایک نصف سینچری ہے، ایک نصف صدی ہے کہ ہم نے اسی کام کو کیا ہے، اور اسی کام کو لے کر ہم جو ہے وہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ الحمدللہ 30 سال میرے والد اس مسجد کے خطیب رہے بالکل اور امام رہے، تو پھر ان کے بعد اللہ سر تب تعالیٰ آپ یہاں پہ موزن تھے؟ نہیں، امام تھا میں، آپ تب امام تھے؟ امام تھا۔ اوکے، تو اللہ تعالیٰ نے پھر مجھے بھی یہی ذمہ داری دی ماشاء کہ اللہ، میں آج اس مسجد کا خطیب اور امام ہوں، اور میرے والد صاحب کی ہی انسان پڑھتا ہے، تعلیم کو حاصل کرتا ہے، سارا کچھ ہوتا ہے، مگر اصل جو اس کی تربیت گاہ ہے نا وہ اس کے والدین ہی ہوتے ہیں، گھر ہوتا ہے، اور بالکل گھر ہی ہوتا ہے اس کا بالکل جو سر، تربیت گاہ ہے، اور اس کے والدین۔ اور ہمیں ایسے ایک والد ملا تھا جس کے پاس 1 گھنٹہ کوئی بیٹھ جاتا تھا تو وہ ایسے سمجھتا تھا کہ پتہ نہیں میں نے 10 سال کا علم لے لیا ہے ان سے۔ واہ واہ واہ۔ تو سر لیکن مولانا صاحب آپ لوگوں میں مطلب سختی کرتے تھے یا بڑے پیار سے ان کا تب سمجھانے کا طریقہ؟ ہاں، کچھ اصول اور آپ کو پتہ ہے ہر گھر کے ہوتے ہیں بالکل ضوابط، تو ہمیں بھی ان تمام چیزوں پر جو ہے نا وہ کیا جاتا تھا، اور یہ کہا جاتا تھا کہ بھئی دیکھو جھوٹ نہیں بولنا، حق تلفی نہیں کرنی، ظلم کی طرف کسی طرح نہیں جانا، واہ، اور جتنا ہو سکے کوشش کرنی ہے کہ ملانے کی بات ہو، محبت کی بات ہو۔ تو یہ شروع دن سے ہمارے ذہنوں میں ڈالا گیا، اور ظاہر بات ہے انسان کبھی بچپن میں یا کوئی کمی پیشی ہوتی ہے تو ماں باپ ڈانٹ بھی دیتے ہیں، مار بھی لیتے ہیں، بالکل، مگر میں سچی بات آپ کو بتاؤں کہ میں نے اپنے والد سے مار نہیں کھائی۔ ارے واہ، میرے دوسرے بھائی شاید وہ تھوڑا سا ہو جاتا تھا، مگر میری عادت شروع سے جو ہے بڑی ایک ایسی، مطلب سر آپ شروع سے رسپانسبل تھے، جو کام وہ آپ کو دیتے ہوں گے ٹاسک آپ وہ پورا کرتے ہوں گے، کر لیتا کام تھا، ہی ایسے نہیں کرتے ہوں گے کہ وہ سختی کرتے نہیں کرتے تھے۔ تو بس یہ پھر اللہ کی تقسیم ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نے پھر ہمیں اس کام کے لیے چن لیا، اور آج الحمدللہ میں اس پلیٹ فارم سے دنیا کے اندر سفیر امن کے نام سے پہچانا جاتا ہوں، ماشاءاللہ، اور میں پاکستان میں دنیا بھر میں میری کوشش ہوتی ہے بین المسالک ہم مانگی اور بین المذاہب ہم مانگی کے اوپر جتنا کام ہو سکتا ہے میں کروں۔ اور آج میں جب بھی جاتا ہوں باہر، ابھی میں پچھلے دنوں امریکہ میں تھا اچھا، تو وہاں پر ایک انٹرفیتھ کی بڑی کانفرنس تھی واشنگٹن ڈی سی میں، اور اس کے بعد آپ کو پتہ ہے ان کا نیشنل پرے بریک فاسٹ ہوتا ہے جی جی جس میں جی پریزیڈنٹ بھی ہوتے ہیں جی، اور وائٹ ہاؤس دنیا بھر کے جی جی، لوگ ہوتے ہیں، اس میں بھی مجھے دعوت تھی، میں اس میں بھی شرکت کی۔ ماشاءاللہ، تو جہاں بھی جاتے ہیں تو وہاں پاکستان کی اور اسلام کی ہم نمائندگی کرتے ہیں، تو بڑا اچھا لگتا ہے کہ اپنا جو نقطہ نظر ہے ہم اس کو پیش کریں، اور لوگ بہت زیادہ پسند کرتے ہیں کہ جو ہم پاکستان کی تصویر دیکھتے ہیں وہ تو نہیں، اصل تصویر تو یہ ہے بالکل، میں جو یہی یہ بتا پوچھنے والی تھی کہ سر کیونکہ پاکستان کے بارے میں باہر بہت غلط پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، اور دہشت گردی کی وجہ سے بھی بہت سارے لوگ خوفزدہ ہوتے ہیں، جی تو اب ایسے میں آپ جیسے علماء جائیں گے اور اپنا رکھتے ہیں سامنے تو وہ پھر دیکھیں مسائل جو ہے نا بخاری صاحبہ میری بہن کہاں نہیں ہے، دنیا کی ہر خطے میں ہر جگہ پر ہوتے ہیں۔ بالکل، الحمدللہ وطن پاکستان میں یہ سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ کی نعمت عظمیٰ ہے، اور ہم اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کرے کم ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہ پاکستان جیسی نعمت عطا کی، بالکل، اور میری آپ کی ہماری اس قوم کی ہم سب کی جو عزتیں ہیں وہ وابستہ ہیں اس پاکستان کے بے ساتھ۔ شک بے شک، تو لاکھوں انسانوں نے اس ملک پاکستان کے لیے قربانیاں دی ہیں، بے شک، اور یہ ملک پھر وجود میں آیا، اور بانی پاکستان حضرت قائد اعظم رحمت اللہ علیہ کے ساتھ ہر طبقہ فکر کے جو لوگ تھے وہ ساتھ تھے، اور اس میں علماء کا بھی ایک کردار تھا بالکل، ہمارے، اگر آپ دیکھیں تو ہر مکتبہ فکر کا عالم، اور اس میں ایک بہت بڑا نام حضرت مولانا شبیر احمد عثمانی جی رحمت اللہ علیہ، جن کو کہا گیا کہ آپ پاکستان کا جھنڈا جو ہے وہ لہرائیں۔ تو
یہ کردار تھا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے پاکستان کو بنانے میں ہمارے جو بڑے تھے اور ہر طبقہ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے جی بانی پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوئے اور یہ پیارا پاکستان وجود میں آیا. آج ضرورت ہے کہ اس پاکستان کو بچانے میں اسی طرح کا جیسے ہمارے بزرگوں نے کردار ادا کیا تھا اسی طرح کا جو کردار ہے وہ ہم اس پاکستان کو بچانے میں کریں. بالکل. تو ہماری سٹرگل اسی پر ہے اور ملک پاکستان میں جہاں بھی کہیں میری بہن مسائل آئے چاہے وہ بین المذاہب کے حوالے سے آئے چاہے وہ بین المسالک کے حوالے سے آئے تو یہی پلیٹ فارم ہے جہاں سے ہم لوگ اٹھے اور ہم وہاں پر گئے اور ہم نے کوشش کی کہ ان مسئلوں کو سلجھایا جائے اور لوگوں کو بتایا جائے کہ اسلام ایک بڑا پیسفل دین ہے اور ہمیں وہ سلامتی کی امن کی محبت کی بات کرتا ہے اور ملانے کی بات کرتا ہے. اور ہمارے پیغمبر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کو اللہ نے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین بنا کر بھیجا وہ بھی ہمیں یہی بتا رہے ہیں کہ لوگوں المؤمن اخو المؤمن مومن مومن کا بھائی ہے. اور قرآن کریم بھی اسی چیز کا درس دے رہا ہے کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقات میں مت بٹو. اور اسی طرح رسول اکرم نبی محتشم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ المسلم من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ کہ تم میں بہترین مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور جس کی زبان سے دوسرا مسلمان اور ایک جگہ فرمایا دوسرا انسان محفوظ رہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ضرورت اسی چیز کی ہے کیونکہ قرآن کریم کہتا ہے ایک انسان کا جو قتل ہے وہ پوری انسانیت کا قتل ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ہم نے اپنی اخلاقی قدریں کھو دی ہیں. آج وہ ایک جو احترام انسانیت جو کہ ہمیں قرآن کریم فرقان حمید نے بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم کہ ہم نے آدم کی اولاد کو عزت عطا کی ہے. تو ہم کون ہیں کہ ان کو جو ہے وہ ان کی عزت کو خراب کریں اور ان کو پامال کریں. آج آپ دیکھیں کہ یہ جو ایک ابھی واقعہ ہوا یہ 2-3 دن پہلے کا ہے جو ہمارے علم میں آپ کے علم میں اور میڈیا کے ذریعے آیا ہے اور وہ کیا ہے کہ ایک سردار اگر اس کی کوئی نہیں مانتا تو جناب وہ کیا کرتا ہے ان کو مار کر کوڑے میں پھینکوا دیتا ہے. کیا یہ انسانیت ہے؟ کیا یہ انسانیت کا سبق ہے؟ کیا یہ اسلام کا سبق ہے؟ کیا ہم مسلمان کہلانے کے لائق ہیں ایسے لوگ؟ میں تو یہ سمجھتا ہوں میں نے کل بھی جو ہمارا جمعہ گزرا اس میں اس بات کو کیا کہ ایسے لوگ جو بھی ہوں اس پہ قانون کو حرکت میں آنا چاہیے. وہ جتنا بڑے سے بڑا کوئی سردار ہو ہم نہیں جانتے. ہمارے نبی جو ساری دنیا کے سب سے بڑے سردار تھے ہمارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ جن کے ہم امتی ہیں وہ تو اپنے اوپر اپنے پتھروں کو برداشت کر وہ تو اپنے اوپر ظلم کو برداشت کر اور پھر بھی وہ ایک دعوت دے رہے ہیں اور لوگوں کو دین کی طرف لانے کی اللہ کی وہ بڑائی بیان کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ لوگوں آؤ اللہ کی طرف. اور پھر آپ دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس تکلیف جو کہ اللہ خود قرآن میں کہہ رہے تھے بس اے میرے نبی صبر کرو. اللہ نے وہ تکلیف جو پیغمبر عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو دی جا رہی اللہ نے پھر ایسے اس تکلیف کو بدلا کہ آج آپ دنیا کے ہر خطے میں دیکھیں کہ اسلام اور اسلام والے ہمیں چمکتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. بالکل. اور پھر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ دیکھیں کہ آپ پر وہ عورت جو ہر روز اس کا عمل کیا تھا کیا کرتی تھی مگر رسول اللہ اس کے بھی گھر جا رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ مکہ المکرمہ جب فتح ہوا
تو صحابہ میانوں سے تلواریں نکال کر کہہ رہے تھے الیوم یوم الملحمہ، آج کا دن انتقام کا ان سے جنہوں نے ہم پر ظلم کیا تھا۔ بالکل مگر ہمارے آقا، ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ چیز معلوم ہوئی تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خیمے سے باہر آئے اور فرمایا کہ الیوم یوم الملحمہ کا دن نہیں ہے آج کا دن الیوم یوم المرحمہ کا دن ہے، سبحان آج کا دن انتقام کا دن نہیں ہے، آج کا دن اللہ تعالیٰ کی رحمت کا دن ہے۔ اور پیغمبر عالم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج معافی کا اعلان کرتے ہیں جو مکے میں آ سبحان تو اللہ۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ہم اس نبی رحمت کے ماننے والے ہیں کہ وہ معاف کرنے والے تھے اور آپ گلے کاٹ رہے ہیں، وہ معاف کرنے والے تھے آپ لوگوں کو گولیوں سے چھنی کر رہے ہیں، اب وہ معاف کرنے والے تھے آپ لوگوں کو مار کے گند میں پھینک رہے ہیں۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ اسلام نہیں ہے۔ بالکل سر، ایک نہ تو یہ اسلام ہے، نہ یہ لوگ مسلمان کہلانے کے لائق ہیں سر۔ لیکن یہ بھی بتائیں، جیسے آپ نے کہا کہ ایک طرف ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت، ان کا کردار ہے سر، پھر پاکستان کی بھی ہم نے بات کی، پاکستان اللہ کی دی ہوئی ہمیں ایک نعمت ہے، لیکن سر جو ہمارے سیاسی رہنما ہیں بدقسمتی سے ان کا کردار بھی اس حوالے سے بہت خراب ہے، آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کیونکہ میں ایک مذہبی آدمی ہوں، وحدت کی بات کرتا ہوں، میں سیاست سے زیادہ میں اس پر بات نہیں کرتا، مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت ملک کو جس کیفیت سے ملک گزر رہا، جی ملک کو جتنے چیلنجز کا سامنا ہے، اس میں بڑی ضرورت ہے قومی یکجہتی کی۔ بالکل سر، سب ان سب اور کو ایک آج ساتھ آ کے پوری بیٹھنا دنیا چاہیے۔ کی نظریں ہم پر ہیں۔ بالکل میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ہمارے تمام لیڈرز، ہماری تمام ادارے، سب کیونکہ دشمن کو یہی بات چاہیے، دشمن یہی چاہتا ہے کہ پاکستان کیسے کمزور ہو سکے۔ بالکل مگر میں آج یہ بات قوم کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ یہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی بنیاد پر بنا ہے، انشاءاللہ اس کو کوئی کمزور نہیں کر سکتا، اور یہ وقت ہے گزر جائے گا انشاءاللہ، مشکل وقت ہے گزر جائے گا۔ میری قوم بھی اس وقت بہت تکلیف سے گزر رہی ہے، اور میں قوم کے لیے ہر وقت دعا کر رہا ہوں، کیونکہ آج جتنے مسائل ہیں، اور آپ دیکھیں کہ دن بہ دن چیزوں کے بڑھنے سے آج ہر بندہ پریشان ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ زمین آسمان سے ایسے خزانے اس ملک کے لیے کھول دے کہ ہمیں کسی سے جا کے مانگنا نہ پڑے، اور اللہ تعالیٰ ایسے ذرائع پیدا کر دے کہ ملک ہمارا خود ایسی چیزوں کو وہ پیدا کرے کہ وہ تمام کی تمام چیزیں ہمارے ملک سے پوری ہو جائیں۔ مگر سب سے زیادہ جو ضرورت ہے، کیونکہ دیکھیں ہم مسلکی طور پر تو یہ پیغام پاکستان ہے، جی سر، یہ ایک فتویٰ ہے بالکل جو ہم سب علماء نے مل کر دیا ہے۔ اچھا، سب علماء کا مشترکہ، یہ اس میں تمام مسالک کے علماء، مشائخ، سب کے سب، اور اس کو پوری دنیا میں آج پذیرائی حاصل ہے، پسند کیا جا رہا ہے۔ سر اس میں پیغام کیا ہے؟ پیغام یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے، یہ میں آپ کو دے رہا ہوں، ذرا آپ لیں، پاکستان کے اندر آپ کو پتہ ہے دہشت گردی آج کل بھی ہو رہی ہے، مگر ایک وقت تھا کہ عروج پر تھی، بہت زیادہ تھی، بالکل، اور ہماری افواج، ہمارے ادارے، ہمارے اسکواڈ، تو ہر طرف کوشش کی جا رہی تھی کہ سول سوسائٹی کو بھی مارا جا رہا تھا، اور ہمارے فوجی جو ملک کے تحفظ یا امن کے لیے کام کر رہے تھے، فوج پاکستان، انہیں شہید کیا ان کو بھی شہید کیا جا رہا تھا۔ تو پورے ملک کے علماء نے سوچا کہ ایک ایسا فتویٰ، ایک ایسا بیانیہ ہم دیں تاکہ اس دہشت گردی کا کلا کما کیا جا سکے، کیونکہ ہمیں قرآن کریم فرقان حمید یہ کہہ رہا ہے کہ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل، بالکل، اس میں خودکش حملوں کو حرام قرار دیا گیا، اس میں دہشت گردی کو حرام قرار دیا گیا، واہ، اس میں انتہا پسندی کو حرام قرار دیا گیا، اور یہ وہ فتویٰ ہے جس نے آج الحمدللہ
दहशत गर्दी की कमर को तोड़ दिया है। वाह। मैं ये समझता हूँ कि हम मसलकी तौर पर तो अल्हम्दुलिल्लाह भी थोड़े दिन पहले जब ये मसाइल उठने लगे और पेशावर का वाक़या हुआ, बड़ा दर्दनाक वाक़या था, बड़ा ही तकलीफ़ दे वाक़या था जो पुलिस लाइन की मस्जिद में हुआ और हमारे इमाम समेत 100 से ज़ायद लोग वहाँ शहीद हो गए और कितने लोग जो हैं वहाँ ज़ख्मी हो गए। तो मैं समझता हूँ कि ये जो लोग हैं ये दरिंदा सिफत लोग हैं बिल्कुल। और इनका कला कमा करना बहुत ज़रूरी है। और आज पूरी कौम अपनी अफवाज अपने सिक्योरिटी इदारों के साथ खड़ी है और हम बिल्कुल। किसी किस्म की यहाँ पर दुश्मन की कोई चाल इंशाअल्लाह कामयाब नहीं होने देंगे। हमारी अफवाज, हमारे सिक्योरिटी इदारे पुरअज़म हैं, मगर इसी तरह ये महराब व मिंबर भी पुरअज़म है, ये भी उनके साथ खड़ा है। और इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ हमारा हर आलिम आज महराब व मिंबर से इसी बात को कर रहा है, क्योंकि हम इस मुल्क में अमन चाहते हैं, हम इस मुल्क में रवादारी चाहते हैं, हम इस मुल्क में हम आहंगी चाहते हैं और हम किसी किस्म की दहशत गर्दी को इस मुल्क में नहीं चलने देंगे और किसी भी दुश्मन जो एजेंडा है मुल्क का वो इस वतन अज़ीज़ में नहीं चलने देंगे। तो आज हम खड़े, मैं ये कहता हूँ जहाँ हम तमाम मसालिक आप देखती हैं मेरी बहन जी। कि हम इकट्ठे हैं और यहाँ से हम लोगों को पैगाम देते हैं, मुल्क के और दूसरी जगहों पर जाकर जगहों से पैगाम देते हैं। तो मैं ये चाहता हूँ और मेरा पैगाम है कि आज कौमी यकजहती भी होनी चाहिए और इसमें सब लोगों को बैठना चाहिए। तमाम ये जो स्टेक होल्डर हैं इनको बैठना चाहिए और एक ऐसी चीज़ बनानी चाहिए ताकि हम मिलकर आगे बढ़ सकें और हमारा मुल्क तरक्की की तरफ जा सके और हमारा मुल्क कामयाबी की तरफ बढ़ सके। और ये जो मसाइल आ रहे हैं हमारी कौम को या हमारे लोगों को, वो उन मसाइल से, उन चैलेंज से निकल सकें। तो इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ मैं समझता हूँ कि इस पैगाम को आम होना चाहिए और हमारी कौम भी यही चाहती है कि मुल्क के अंदर यकजहती को जो है वो पैदा किया जाए। सर बिल्कुल यकजहती को पैदा किया जाए और माशाल्लाह आपका एक मकाम और मर्तबा, जैसे आपने कहा, तमाम स्टेक होल्डर्स को एक पेज पर होना चाहिए मुल्क के लिए, इस वक्त तकाजा यही है। तो सर आपका जो माशाल्लाह इतना मकाम है, रुतबा है, सर आपकी यकीनन सियासतदानों से मुलाकात भी होती होगी, तो सर आप उन लोगों को कहते हैं, मशवरा देते हैं कि इस मुल्क की खातिर, इस्लाम पाक प्यारे पाकिस्तान की खातिर एक टेबल पे आ जाएं ये लोग? मैं तो देखिए मेरी बहन, जो मेरी ज़िम्मेदारी है, मैं तो हर दिन चाहता हूँ कि सर आपकी तो वो बात ज़रूर सुनेंगे। मैं तो चाहता हूँ हर दिन मैं इस पर बात भी करता हूँ और हर दिन चाहता हूँ कि ये हो। और हमारी कोशिश भी यही रहती है, जब भी हमारी कुछ दोस्तों से बात होती है तो हम यही कहते हैं कि आएँ मुल्क के लिए एक हो जाएं। और मुझे लगता है कि इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ वो वक्त करीब है कि ऐसी चीज़ जो है वो होगी, तब ही हमारा मुल्क जो है आगे बढ़ सकता है। और हमारा किरदार, जहाँ हमारे किरदार की ज़रूरत है, हम तैयार हैं और हम हर तरह का किरदार अदा करने के लिए तैयार हैं कि हमारा ये मुल्क है तो हम हैं, अगर ये मुल्क नहीं है तो हम कैसे हैं फिर। तो इसलिए इस मुल्क के लिए हमें आज बैठना होगा और बैठकर अपने फ़ैसले करने होंगे, ताकि जो आज दुनिया में हमारा मजाक उड़ाने की कोशिश की जा रही है, वो जो चीज़ें हैं वो भी ख़त्म होंगी और वो इसका बायस बनेंगी। और इंशाअल्लाह मुझे बड़ी, देखें, अल्लाह से हमें अच्छे की उम्मीद रखें, हमें अल्लाह से अच्छे की उम्मीद रखें। और मायूसी कहते हैं ना, गुनाह है, कुफ्र है। और अल्लाह ताला का फरमान है ना, ला तक़नतु मिन रहमत, और दुनिया से मायूस होना मगर मेरी रहमत से नहीं। तो मैं ये समझता हूँ अल्लाह की रहमत बड़ी वसी व बलीग है और इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ हमारे हुक्मरान हों, हमारे मुख्तलिफ़ जमातें हों, वो ये समझती हैं कि ये पाकिस्तान के साथ ही उनकी इज़्ज़त वाबस्ता हैं। और मुझे बड़ी अल्लाह से उम्मीद है इंशाअल्लाह इस कौमी यकजहती के लिए ऐसे फ़ैसले होंगे कि ये मुल्क जो है
مل کر آگے بڑھے گا. جی انشاءاللہ بالکل سر. مولانا صاحب تو ویورز بہت زیادہ پرامید ہیں اور وہ کوشش بھی کر رہے ہیں اور ہم لوگ بھی پرامید ہیں کہ قومی یکجہتی کے فیصلے ہوں. یہاں پہ وقت ایک بریک کا ہمارے ساتھ رہیے. اچھا سر، کیونکہ اس وقت ہم یہاں پر بادشاہی مسجد میں بیٹھے ہیں تو میں چاہوں گی کہ ہمارے دیکھنے والوں کے لیے، میرے لیے بھی سر، اس کی تاریخی جو حیثیت ہے، پس منظر ہے، اس کے بارے میں بھی بتائیں. یہ مسجد جو ہے، یہ اس مسجد کے بانی حضرت اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ ہیں، جو شاہ جہان کے بیٹے تھے. وہ بھی اس وقت کے بادشاہ تھے. بالکل. تو وہ جب یہاں سے گزر رہے تھے، سینٹرل ایشین ریاستوں سے آئے، تو یہاں سے جب ان کا گزر ہوا تو انہوں نے کچھ دیر قیام کیا یہاں پر. اسی قیام کے دوران ان کو یہ جگہ بڑی پسند آئی، تو وہ جہاں بھی جاتے تھے مسجد کی بنیاد رکھتے تھے. تو انہوں نے بادشاہی مسجد لاہور کی یہاں پر بنیاد رکھی. اور پھر ان کے بھائی تھے رضائی بھائی فدائی خان کوکا، انہوں نے ان کے پھر ذمہ، وہ لاہور کے گورنر تھے، ان کے ذمہ لگایا اس مسجد کی تعمیرات اور ساری چیزیں. اور یہ مسجد 1671 میں شروع ہوئی اور 1673 میں کمپلیٹ ہو گئی. اور اس مسجد کے اندر تقریباً 1 لاکھ لوگ جو ہیں وہ نماز کو ادا کر سکتے ہیں. ابھی ہم آپ کو چل کر یہاں جو چیزیں ہیں اس کے بارے میں بھی بتائیں گے. جی. تو یہاں پر ڈیلی ہزاروں لوگ آتے ہیں. 5 وقت کی یہاں نماز ہوتی ہے، فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، اور اس میں بھی لوگ موجود ہوتے ہیں. مگر جو جمعہ ہے جی، اس میں ہماری بڑی گیدرنگ ہوتی ہے. اچھا. کچھ ایونٹس ہیں اس میں بھی یہ مسجد فل ہو جاتی ہے. مطلب کہ اس مسجد میں تقریباً 1 لاکھ لوگ نماز پڑھ سکتے ہیں. ماشاءاللہ. اس کا اتنا بڑا حجم. اور سر عید پہ تو ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے کہ یہاں پہ آ کے نماز پڑھیں. پورا لاہور آیا ہوتا ہے. بالکل. الحمدللہ. تو اگر ہم اس کے ساتھ جو باغیچے ہیں اگر ان کو لگا لیں، جی، جو کہ فیصل مسجد یا دوسری جگہوں پر آپ اس کو ضرور گنتے ہیں، کاؤنٹ کرتے ہیں. ٹھیک. کاؤنٹ کرتے ہیں، تو لاکھوں انسان یہاں نماز کو ادا کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ. الحمدللہ. اتنی کیپیسٹی ہے. ظہوری باغ ہے، منار پاکستان ہے، اور ادھر بھی جہاں آپ کی فوڈ اسٹریٹ ہے، ہمارے یہاں بھی باغات ہیں، جی جی. جگہیں ہیں. اچھا. تو جب عیدین ہوتی ہیں جیسے عید الفطر ہے، عید الاضحیٰ ہے، جمعۃ الوداع ہے، اس میں الحمدللہ مسجد بھی فل ہوتی ہے، باہر بھی لوگ ہوتے ہیں. ماشاءاللہ. تو ایک جمع غفیر ہوتا ہے اور ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے. کیونکہ میں نے الحمدللہ کوشش یہی کی ہے اور میرے والد صاحب کا بھی یہی تھا، اور لوگ ہمیں پسند بھی اس لیے کرتے ہیں کہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم لوگوں کو وحدت کی بات کریں. ہم جو قرآن کریم کا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سیرت ہے، جو آپ کی کردار ہے، جو اس کا اس سے جو ہمیں علم حاصل ہوتا ہے تعلیمات نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، بالکل. اس کو لوگوں کے سامنے رکھیں. ہم ادھر ادھر یا کنٹروورشل چیزوں کی طرف مت جائیں. اور ہم لوگوں کو وحدت کی، تو لوگ اسی لیے پسند کرتے ہیں کہ ہم سب کے سامنے. اور آپ کو پتہ ہے کہ مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا جو میں ذمہ دار اور چیئرمین ہوں، وہ بھی وجہ یہی ہے کہ وہاں بھی ہم نے کوشش کی ہے کہ تمام مسالک اور پھر اس کے ساتھ ساتھ فنی ماہرین جو ہیں ان کو ساتھ لے کے چلیں. اور آج میری کوشش ہے اس حوالے سے بھی ملک کے اندر ہم نا وحدت کو پیش کریں. اور ابھی آپ کو پتہ ہے یہ شعبان ہے، اور آنے والا مہینہ رمضان اور عید یکم شوال اور عید الفطر کا ہوگا. تو ہمارے فیصلے 12 مہینے کے ہوتے ہیں اسلامی. تو ہماری کوشش ہے کہ اس ملک میں 1 دن روزہ 1 دن عید ہو. سر میں نے یہ بلکہ پوچھنا ہی تھا کیونکہ یہ بڑی بھاری ذمہ داری ہے. ماشاءاللہ آپ اس پہ فائز ہوئے ہیں. لیکن سر ہم دیکھتے ہیں انفارچونیٹلی کتنے عرصے سے کہ پاکستان میں 2 عیدیں ہوتی ہیں، مطلب پشاور میں اسپیشلی یہی ہوتا ہے ہمیشہ. تو سر اس کے لیے آپ نے کوئی حل سوچ لی ہے کہ اب ایسا نہیں ہوگا؟ مجھے تقریباً 2 سال ہو گئے ہیں اور ہم نے کوشش یہی کی ہے کہ ہم تمام علماء کے ساتھ مشاورت، اور پھر ہم نے کوشش یہ کی ہے ایک ایکٹ، اور اسی طرح اس کے اوپر SOPs اس پر کام ہو رہا ہے. الحمدللہ ایکٹ کو پاس کرایا جائے. اور سب سے جو بڑی بات ہے کہ یہ جو مشاورتی عمل ہے اس میں ہم آگے بڑھ رہے ہیں. اچھا. علماء کے ساتھ بھی اور تمام اور ماہرین جو ہیں ان کے ساتھ بھی. اور تیسرا یہ ہے کہ جو خیبر پختونخوا میں یہ زیادہ مسئلہ آپ کو پتہ ہے پشاور میں ہوتا ہے. بالکل. تو ہم نے
जो मुफ्ती शहाबुद्दीन पपलज़ई हैं उनसे भी मुशावरत को बढ़ाया है, ताकि हमारी कोशिश हो कि पूरे मुल्क में एक रोज़ा एक दिन हो और एक ईद हो। तो सर ये जो SOPs हैं और जो एक्ट आप पास करवाने जा रहे हैं, तो सर ये पपलज़ई साहब भी उसको मानेंगे? नहीं, मैंने आपको कहा ना कि अभी मुशावरत का अमल जारी है। वजारत मज़हबी अमूर, क्योंकि हमारा जो बैनुल मज़ाहिब हमांगी मिनिस्ट्री है वो हमारे साथ इस पर काम कर रही है और हम मिलकर आगे बढ़ रहे हैं। तो हमारी कोशिश यही है कि हम जो है कोई ऐसा लाए अमल मैं बनाऊं और मेरी ये जो रोयत, ताकि ये चीज़ें, तो हमने काफ़ी हद तक अल्लाह ने हमें कामयाबी दी है। और मैं ये समझता हूँ कि बड़े बड़े जो हमारे उलमा हैं जो हमारे इस वक्त इस मुशावरत का हिस्सा हैं, और हमारी कोशिश है कि इन तमाम चीज़ों को एक मुत्तफ़िका और इत्तफ़ाक़ राय के साथ हम जो है लेकर आगे बढ़े, ताकि ये कल को ये मसले जो हैं पैदा नहीं होने चाहिए। और मुझे बड़ा अजीब लगता है कि एक जगह ये हो रहा है, एक जगह वो हो रहा है, और लोग समझते हैं शायद ये रमज़ान ईद पर ही बैठते हैं। ऐसी बात नहीं है। हाँ, हम 12 महीने बैठते हैं। हाँ, बिल्कुल। और 12 महीनों में हमारा बड़ा इत्तफ़ाक़ राय होता है। और जब से मैं आया हूँ मेरी कोशिश यही रही है कि मुफ्ती साहब से भी बातचीत को बढ़ाया जाए और हम एक रोज़ा करें एक दिन, और हम एक दिन वो करें। मगर अगर साइंटिफिक तरीके से चांद को देखा जाए तो क्या ये अमल सही नहीं है? मेरी बात सुनें, हम शरीयत और शहादत की बुनियाद पर, और ये जो फ़नी ताउन है वो तो आपको पता है, वज़ारत साइंस हमारे साथ है इसमें, उनके जॉइंट सेक्रेटरी हमारे साथ बैठते हैं ज़ैनुल आबिदीन, स्पार्को से हमारे साथ ग़ुलाम मुर्तज़ा साहब हैं, मौसमियात से चीफ मेट जो पाकिस्तान के बड़े हैं सरदार सरफराज खान, वो हमारे साथ इसमें बैठते हैं। तो आप बिल्कुल उनको रद्द नहीं कर सकते। हम उनको ज़रूर उनका पॉइंट ऑफ व्यू भी लेते हैं, हमारे साथ बैठते हैं, और हम उसके बगैर नहीं, क्योंकि कई जगहें ऐसी हैं जहाँ शायद हमारा राब्ता नहीं, तो वो तो पूरे मुल्क में है। मगर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फरमान है सोमु लिरुयती व अफ्तुरु लिरुयती, कि रोज़ा रखो चाँद को देखकर, रोज़ा रखना बंद कर दो चाँद को देखकर। तो हम रसूल अकरम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो फरमान है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, उसको लेकर आगे बढ़ते हैं। शरीयत और शहादत की बुनियाद पर फैसला करते हैं, मगर ये सब के सब लोग हमारे साथ होते हैं। तो इंशाअल्लाह मैं अपनी कौम को आज भी ये कहता हूँ कि वो दुआ करें कि अल्लाह ताला आने वाला जो रमज़ान है और फिर आने वाली जो ईद है उस पर इस मुल्क में वहदत को कायम फरमाए, और अल्लाह एक दिन हमें रोज़ा अता फरमाए और एक दिन ईद अता फरमाए। अच्छा सर, ऐसा भी तो होता है ना कि कुछ लोग पेशन गोया कर देते हैं, जो आवाम होती है वो कंफ्यूज हो जाती है, इसके बारे में क्या कहें? देखिए, मुल्क और हमारी जो हुकूमत है उसकी तरफ से मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी का एक सेटअप है, बिल्कुल, जिसमें पूरे मुल्क के उलमा हैं, जिसमें फ़नी माहिरीन भी हैं। राय की हद तक हम हर एक की राय को ले सकते हैं, मगर ऐसी पेशन गोइयाँ करना या वक्त से पहले फ़ैसले करना, मैं ये समझता हूँ कि कौम किसी तरह भी इन लोगों की बात को ना समझे और ना माने। जो बात शरीयत और शहादत की बुनियाद पर मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी पाकिस्तान करे, चाहे वो रमज़ान के हवाले से हो, चाहे वो ईद के हवाले से हो, यकम शव्वाल, चाहे वो इस्लामी महीनों के तमाम महीनों के हवाले से हो, उस पर जो है ना वो करे। और कौम अल्हम्दुलिल्लाह हमारे फ़ैसले का इंतज़ार करती है, बिल्कुल सही, और हम सही जो फ़ैसला करते हैं वो शहादत और शरीयत की बुनियाद पर करते हैं। तो इसी को मैं समझता हूँ कि आपके टेलीविज़न के ज़रिए मैं ये कहना चाहता हूँ, मेरी किसी से कोई दावत नहीं है, मगर जब एक रोयत हिलाल कमेटी इसीलिए बनाई गई है, तो मेरा ये ख्याल है कि इसकी तरफ लोगों की तवज्जो होनी चाहिए। और ये जो मुख्तलिफ लोग हैं इनको मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि वो अपनी पेशन गोइयाँ या अपनी कोई इस तरह की जो बात या कोई ऐसा फ़ैसला देते हैं ये गलत है, वो ऐसा काम ना करें जिससे कि जैसे आपने कहा कि लोग जो हैं वो तो जल्जल होते हैं। फिर मौलाना साहब से गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, मगर यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक से वापस आएंगे और यहाँ पर जो तलाई कुरान पाक की गैलरी है वो भी आपको विजिट करवाएंगे, और जो तबरकात है रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से मौलाना साहब हमें वो भी दिखाएंगे। तो चलिए, यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं वीकेंड विद फायज़ा बुखारी। व्यूअर्स, इस वक्त हम बादशाह मस्जिद में मौजूद है। हमारे आज के मेहमान हैं मौलाना सैयद मोहम्मद अब्दुल कबीर आज़ाद साहब। और ब्रेक पे जाने से पहले हम उनसे यकजहती की बात कर रहे थे, हमांगी की बात कर रहे थे। मौलाना साहब ने बहुत
खूबसूरत मैसेजेस थे जो दिए, जो कि आवाम तक पहुंचना बहुत ज़रूरी थे। अच्छा सर, यहाँ पर बादशाही मस्जिद में हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग हैं जो आते हैं, इस्लाम कबूल करते हैं, और वो आपके हाथों इस्लाम कबूल करना भी सादत समझते हैं। तो सर एक तो ये बताएं कि क्या आप उनको इस्लाम कबूल करवाते हैं, कलमा पढ़वाते हैं, उनके नाम रखवाते हैं, क्या तासुरात आपके होते हैं और कितनी तादाद में लोग आते हैं? जैसा आप देख रहे हैं कि हम बादशाही मस्जिद लाहौर में इस वक्त मौजूद हैं। ये इसका मेन चैम्बर है और यहाँ पर नमाज़ों का अहतमाम, जुम्मे का जो खुतबा है वो भी यहीं से दिया जाता है, और हज़ारों लोग जो हैं यहाँ पर हमारा खुतबा जो है वो सुनने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह आते हैं। यहाँ पर जो इस्लाम कबूल करने वाले लोग हैं, डिफरेंट जिनका ताल्लुक़ होता है मज़हब से, वो आते हैं, और ज़्यादा तादाद में ख़ानदानों के ख़ानदान जुम्मे पर इस्लाम को कबूल करते हैं, और फिर हम उनको इस्लाम कबूल करने के बाद उनके इस्लामी नाम भी रखते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ हज़ारों की तादाद में अब तक लोग जो हैं इस्लाम कबूल कर चुके हैं। बाकायदा हमारे पास यहाँ महकमा औक़ाफ़ की तरफ से शोबा तबलीग भी कायम है, जो एक सनद और सर्टिफिकेट जारी करता है, जो कि यहाँ पर इस्लाम जो भी कबूल करता है उसको दी जाती है। और इस तरह की और भी बहुत सी जो चीज़ें हैं यहाँ पर हो रही होती हैं। हमने बाकायदा उनके लिए कुछ बुक्स भी बनाई हैं जो कि हम उनको इस्लाम कबूल करने के बाद देते हैं। जी व्यूअर्स, मौलाना साहब से गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। अब यहाँ से हम चलेंगे गैलरी पे, विजिट करवाएंगे जहाँ पे तबरुकात हैं। आइए। अच्छा सर, इस वक्त हम यहाँ पे तबरुकात देखने के लिए आए हैं। जी, ये तबरुकात गैलरी में हम जा रहे हैं, जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब और इसी तरह हज़रत इमाम हुसैन, इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के से मंसूब, और शेख अब्दुल कादिर गिलानी रहमतुल्लाह अलैह, और फिर हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, और हज़रत अली मुर्तज़ा हैदर करार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से यहाँ जो तबरुकात हैं उनका आए हम आपको विज़िट करा रहे हैं। आप देखेंगे कि ये मुँह मुबारक है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और अगर आप यहाँ आप देखें तो आसे मुबारक है, वो इमामा मुबारक है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब, वो आलम मुबारक है, ये जुब्बा मुबारक है। इस तरह ये डिफरेंट जो चीज़ें हैं आपसे मंसूब वो यहाँ पर मौजूद है। जी सर, ये बताएं कि ये जो तबरुकात हैं ये किस जगह से आए हैं, किसने गिफ्ट किए हैं? ये दमिश्क में अमीर तैमूर ने बाबर को गिफ्ट किए थे, तो बाबर ने फिर दिए, यहाँ पर पहले किले में रहे और फिर उसके बाद बादशाही मस्जिद में। आज तकरीबन बहुत बड़ा एक अरसा है कि बादशाही मस्जिद में, क्योंकि उसका मजहबी एक था कि बादशाही मस्जिद में आज ये तबरुकात गैलरी में मौजूद, और हज़ारों लाखों लोग इसको देखने के लिए यहाँ पर आते हैं। जी माशाल्लाह। और सर ये क्या है? ये ग़िलाफ़ काबा है आप जो देख रही हैं, और ये ग़िलाफ़ रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और फिर जब आप इधर आ जाएं तो ये नलैन मुबारक हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, ये दो जुज़ जो आप देख रही हैं, और ये भी नक्श पाक है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और अगर आप इधर आ जाएँ तो यहाँ पर जो है हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो दस्तार हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। 1965 में जंग के दौरान एक जो ट्रक है वो राख हो गया और उसकी कोई चीज़ नहीं बची, मगर ये कुरान करीम इसी तरह महफूज रहा और आज ये यहाँ मौजूद है। वो अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं ना कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि हमने नाजिल किया है और हम ही इसकी हिफाजत करेंगे। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह कुरान करीम जो है ना वो यहाँ पर मौजूद है, और लोग आकर देखते हैं तो वो कहते हैं सारा ट्रक राख हो गया और एक एक चीज़ उसकी ख़त्म हो गई और कुरान इसी तरह, तो इसका वादा तो मेरे अल्लाह ने किया। बेशक। और सर ये एक ज़िंदा मौज़ा है। ये बहुत ही एजाज़ दिया है
کہ آج آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو منسوب چیزیں ہیں وہ ہمارے پاس ہیں، اور یہ ہم سمجھتے ہیں ہمارے لیے شان کی بات ہے، فخر کی بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل اور کرم سے کہ آج دنیا آتی ہے، اس کو دیکھتی ہے، ہم بھی دیکھتے ہیں، اور یہ سعادت کی بات ہے اور سعادت حاصل کرتے ہیں۔ بے شک بے شک، یہ زیارت ہے اور زیارت کے لیے بہت سارے لوگ آتے ہیں۔ اور سر یہاں پہ کون کون سے تبرکات ہیں؟ یہ یہاں پر آپ دیکھیں گے تو حضرت علی مرتضیٰ حیدر کرار کی جو امامہ مبارک وہ موجود ہے، اور اگر آپ وہ پیچھے دیکھیں تو وہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کا چکن کا رومال ہے جی۔ سبحان اور پیچھے آپ دیکھیں تو ایک تعویذ نظر آ رہا ہے جو حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منسوب ہے۔ اگر یہ جا نماز دیکھیں تو یہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ سے منسوب ہے۔ سبحان اللہ۔ اور یہ جو غلاف ہے یہ حضرت شیخ عبد القادر گیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار مبارک کا ہے، اور یہ رضائی ہے حضرت شیخ عبد القادر گیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی، اور یہ جا نماز ہے حضرت شیخ عبد القادر گیلانی رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ کی واہ۔ جو یہاں پر، تو یہ ماشاءاللہ یہ چیزیں ہیں جو یہاں پر موجود۔ سر اب ہم جا رہے ہیں وہ طلائی قرآن پاک کے عالم میں۔ جی اب ہم طلائی قرآن پاک۔ جی تو ویورز اس وقت ہم موجود ہیں طلائی قرآن پاک کی گیلری میں، اور یہاں پر ایک بڑی تعداد ہے باہر جو اس وقت کیو میں لگی ہے لوگوں کی زیارت کرنے کے لیے۔ سر یہ بتائیں کہ یہ قرآن پاک کب سے یہاں پہ ہیں؟ یہ قرآن کریم جو ہے ایک شخص تھے، ان کا نام تھا عطا محمد، ان کے گھر کے نیچے آتش بازی کی دکان تھی، تو اس کے پھٹنے کی وجہ سے بہت سا ایسا مسئلہ پیدا ہوا کہ وہ ہر چیز ختم ہوئی اور اس کی جان بچ گئی۔ تو اس نے کہا کہ میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میں ایسا کوئی کام کروں جو میرے لیے نجات کا ذریعہ بن جائے، اور ان کا کام تھا یہ کیا کہتے ہیں کڑھائی کا اور ان چیزوں کا، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے پہلے ہاتھ سے ہی زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ کرتے تھے۔ تو اس نے پھر ایک کوشش کی کہ قرآن کریم فرقان حمید کو میں اپنے ہاتھ سے جو ہے وہ کروں، تو اس میں تقریباً 95% چاندی ہے اور 5% گولڈ ہے، اور یہ 10 سال کے عرصے میں اس شخص نے مطلب یہاں 30 پارے پڑے ہیں، آپ یہ دیکھ رہے ہیں نا کہ ایک پارا یہ ہے، ایک پارا وہ ہے، اور اس طرح 30 پارے ہیں تقریباً جو یہاں پر پڑے ہیں، اور آج وہ تو چلا گیا مگر ہزاروں لوگ، لاکھوں کروڑوں لوگ اس کو دیکھنے کے لیے، تو آج یہ تقریباً سن 66 میں اس نے شروع کیا تھا، اور 10 سال کا عرصہ آپ دیکھ لیں کہ 75 اور 76 میں اس نے مکمل کیا، اور پھر اس کے بعد جو ہے اس نے بادشاہ مسجد لاہور کو انہوں نے گفٹ کر دیا، اور آج یہ قرآن گیلری کے نام سے یہاں پر موجود ہے، جس میں 30 پارے الحمدللہ یہاں پر موجود ہیں۔ اور آپ اس کے اگر یہاں دیکھیں جیسے اللہ لکھا ہے اور پھر یہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا ہے، تو یہ جنرل ضیاء الحق شہید رحمۃ اللہ علیہ نے مسجد کو گفٹ کیا تھا، اور یہ بھی آج یہاں پر موجود ہے جو کہ لوگ دیکھتے ہیں اور سعادت حاصل کرتے ہیں۔ اچھا سر یہ آخری سوال میں جاننا چاہوں گی کہ یہاں پہ فارن ڈیلیگیشنز آتے ہیں اور آپ ان کو ہوسٹ کرتے ہیں بہت اچھے سے، تو سر یہ بتائیں کہ کیا کبھی ایسا ہوا ہے کہ کوئی فارن ڈیلیگیشن آیا ہو اور ان میں سے کوئی اسلام سے انسپائر ہو کے اس نے یہاں پہ اسلام قبول کیا ہو؟ بہت سے ایسے لوگ جو ہیں ہوا ہے کہ یہاں پر ہوئے ہیں ایسے، مگر یہاں پر جتنے بھی ڈیلیگیشن آتے ہیں بڑے، ان کو میں ہی ویلکم کرتا ہوں۔ آپ نے دیکھا جیسے ہیلی کلنٹن آئیں یا ولیم جب آئے تو ہم نے باقاعدہ ایک انٹرفیتھ کا یہاں پروگرام رکھا، قرآن کریم کی وہاں تلاوت ہوئی، تمام مذاہب کے لوگ، تو وہ بڑا اچھا پیغام تھا جو گیا۔ اور اس کے علاوہ بھی اسلامی دنیا سے اور ویسٹ سے اور دنیا سے بڑے جتنے بھی ڈیلیگیشن آئیں
تو ہم الحمدللہ تو وہ جب یہاں اس مسجد کو دیکھتے ہیں تو سچی جو بات ہے کہ وہ بہت ہی زیادہ خوشی کا اظہار ہوتا ہے، اور وہ کیونکہ یہ مسجد تاریخی اہمیت کی حامل مسجد ہے، اور پھر ایک ان کو یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ انٹرفیتھ ہارمنی کا مرکز ہے، انٹرفیتھ ہارمنی کا مرکز ہے۔ زیادہ تر میں نے دیکھا ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم مولانا صاحب کے پاس جائیں اور ان سے پوچھیں کہ آپ کا یہ جو کام ہے اور اس مسجد سے جو آپ نے شروع کیا ہے وہ کیسا ہے، اور اس پر بڑی بات ہماری جو ہے ہوتی ہے، تو وہ بڑا خوش ہو کر جاتے ہیں۔ جی بہت شکریہ سر، وہ بہت خوش ہو کے جاتے ہیں۔ آج ویئرز ہم سب بھی بہت خوش ہو کے جا رہے ہیں۔ ایک تو یہ کہ تاریخی بادشاہی مسجد کا ہم نے دورہ کیا، ساتھ ساتھ تبرکات کی زیارت کر لی، اس سے زیادہ ہمیں کیا چاہیے۔ آپ سب دیکھنے والوں کا شکریہ، امید کرتی ہوں آپ کو آج کا پروگرام بہت اچھا لگا ہوگا، اس میں آپ کے سیکھنے کے لیے، سمجھنے کے لیے بہت کچھ ہوگا۔ مجھے دیجیے اجازت اگلے پروگرام تک کے لیے، تب تک اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔